अस्सलामुअलैकुम। आज पाकिस्तान की आवाज के साथ मैं हूं एहसन अब्बासी। नाज़रीन, पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची के मसाइल पर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। जिस तरह शहर कराची रेवेन्यू का सबसे ज्यादा हिस्सा कंट्रीब्यूट करता है, उसी के साथ साथ उसकी जो मुश्किलात हैं, उसकी परेशानियां हैं, उस पे हुकूमत अदम तवज्जो का शिकार नजर आती है। लगता ऐसा है कि शहर को फलाही इदारों के रहमो करम पर छोड़ दिया गया हो। शहर में कोई आफत आ जाए, कोई मुसीबत हो या डिजास्टर, सिर्फ फलाही इदारे ही काम करते हुए नजर आते हैं। पंजाब में 1122 जिस तरह हरकत में नजर आता है, सूबे सिंध में ऐसा कोई सरकारी इदारा नहीं जो हरकत में नजर आए। फलाही इदारे मौके पर फौरी तौर पर पहुंचते हैं और उसके बाद वजीर और मुशीरों का तांता बन जाता है और उसके बाद नतीजा सिर्फ वादे और दावे रह जाते हैं। आइए चलते हैं शहर में मसाइल पर गुफ्तगू करते हैं। अवाम क्या चाहते हैं, अवाम का मौक़िफ़ ऐवान तक पहुंचाने की एक कोशिश करते हैं। उरुसुल बिलाद का शहर कराची, जिसके ईंधन से चलता है पूरा पाकिस्तान, इसका नहीं कोई पुरसाने हाल। सबसे ज्यादा रेवेन्यू देने वाला ये शहर है बुनियादी सहूलियात से महरूम। नालों की सफाई का मामला हो या कोई हादसाती सूरत हाल, सड़कों की मुरम्मत का अमल हो या फिर सफाई की सूरत हाल, गोया कायदाबाद से लेकर सुरजानी टाउन तक कुछ भी हो जाए, सरकार नाम की चीज कहीं नजर नहीं आती। किसी भी नागहानी आफत के वक्त कराची की नजरें हुकूमत पर रहती हैं, लेकिन हुकूमत कहीं नजर नहीं आती। बिलखुसूस किसी भी हादसाती सूरत हाल में सिर्फ फलाही तंजीमें ही दिखाई देती हैं। सरकारी सतह पर ऐसी कोई सर्विस नहीं जिससे शहरी बराह रास्त फायदा उठा सके। पंजाब की तर्ज पर सिंध में भी फैसला हुआ कि रेस्क्यू 1122 की तर्ज पर सर्विस शुरू होगी, कमेटी बनाई जाएगी, लेकिन ये सब सिर्फ कागजों में हुआ। हकीकत में इसका कोई पुरसाने हाल नहीं। वक्त गुजरा, साल बीते और अब 2021 आ गया। पूरा पाकिस्तान डेवलप हुआ, लेकिन पीछे रहा तो इस पूरे पाकिस्तान को पालने वाला कराची, जो सिर्फ उम्मीदों के साए तले सरकार की नजरे करम का मुंतजिर ही रहा। करते हुए नजर आते हैं। ये फलाही इदारे किन किन शोबाजात में और किस तरह शहर के मुख्तलिफ मकामात पर और मुल्क के बेशुमार शहरों में काम कर रहे हैं, इनके नुमाइंदगान से जान लेते हैं। दीदी फाउंडेशन जो है एम्बुलेंस, शेल्टर होम, रिहेबिलिटेशन सेंटर और जो है लंगर खाने और जो इमरजेंसी है, इस तरह हमारा मैटरनिटी होम्स हैं पूरे पाकिस्तान में। जैसे हमारा 115 इमरजेंसी नंबर है, यहाँ पे हमें कॉल मौसूल होती है और विद इन 3 to 5 मिनट्स हमारी एम्बुलेंस जो है वो लोकेशन पे पहुंच के इमरजेंसी को डील करती है। पूरे पाकिस्तान में जो है ना हमारी इस वक्त 1500 से ज्यादा एम्बुलेंस काम कर रही हैं, जिसमें लोकल एम्बुलेंस सर्विस होती है जो शहर में हॉस्पिटल से घर, घर से हॉस्पिटल, एक इमरजेंसी हमारी सर्विस है, एक हमारी आउट ऑफ सिटी सर्विस है जो एक शहर से दूसरे शहर मरीज डेड बॉडी मुंतकिल करती है। और ये तकरीबन कोई 1500 गाड़ियां हैं जो रनिंग कंडीशन में है, जो रनिंग होती हैं। और हमारा जो स्टाफ है जो 24 घंटे है वो तकरीबन कोई 4000 से ज्यादा है, जो कि इदारा उनको पे करता है। 115 जो हमारा इमरजेंसी नंबर है, इसमें हमें कोई हजारों कॉल मौसूल होती हैं, जिसमें रॉन्ग नंबर भी होते हैं और कुछ कॉल्स होती है इन्फॉर्मेशन की, कुछ जो होती हैं जिनको हॉस्पिटल से घर या घर से हॉस्पिटल जाना होता है। और इमरजेंसी के हमें कोई समझेंगे रोज की कोई 200 से 300 कॉलें होती हैं। और इसमें जो मामूली जख्मी होते हैं वो कोई 50% होते हैं, और जो क्रिटिकल जख्मी होते हैं जिनको नेक इंजरी होती है वो रोज के कोई 5 से 7 है। और हलाकतें जो कराची में आरटीए से हैं वो कोई 4 से 5 डेली है। सैलानी वेलफेयर, चाहे डिजास्टर हो, चाहे फ्लड हो, चाहे ज़िलज़िला हो, किसी भी हवाले से हो, सैलानी वेलफेयर ने हमेशा एक कदम आगे बढ़कर ही अल्हम्दुलिल्लाह सैलानी वेलफेयर ने डिजास्टर में अल्हम्दुलिल्लाह जिसमें बारिश आई तो बारिश के दिनों में सबसे बढ़कर राशन लोगों को घरों तक पहुंचाया, पका हुआ खाना पहुंचाया। इस तरीके से तमाम चीजें, चाहे उनकी जो भी जरूरत की चीजें, किश्तियां लांचे चला कर उन तक हमने ये तमाम चीजें पूरे हमारी सैलानी वेलफेयर के रजाकार और जितने भी हमारे लोग लग कर 24 घंटे सहूलतें फराम की जा रही थी। गुजर नाले की क्या सूरत हाल थी आपको मालूम है, सुरजानी के क्या हालात थे। अल्हम्दुलिल्लाह सैलानी वेलफेयर ने गठ जोड़ लगातार दिन न रात 24 घंटे सैलानी वेलफेयर अपनी डिजास्टर पर तवज्जो देता है।
پاکستان میں کہیں بھی کسی بھی شہر کے اندر ضرورت پڑی ہو سیلانی ویلفیئر سب سے آگے. اس کے بعد آپ آ جائیں جو ابھی کرونا کی جو صورت ہوئی تھی تو سیلانی ویلفیئر نے حضرت مولانا بشیر فاروقی صاحب نے باقاعدہ 20 لاکھ راشن کا اعلان کیا. صرف وہ ہوا میں نہیں تھا, الحمدللہ سیلانی ویلفیئر نے کر کے دکھایا. 2 نائٹ 24 گھنٹے اپنی سروس جاری رکھی اور ان گھروں تک پہنچایا راشن, ڈور ٹو ڈور, جہاں ضرورت تھی, جہاں مشکل حالات تھے, پریشان لوگ تھے, ان تک راشن پہنچایا. اور جو ہاتھ دینے والے تھے وہ بھی لینے پر مجبور ہو گئے تھے کورونا کی صورتحال میں. الحمدللہ سیلانی ویلفیئر ہر ڈیزاسٹر میں کام کرتا رہے گا. یہاں پر اور بہت ساری NGOs ہے, سامنے چھیپا بھی ہے, آپ کے سامنے ایڈی بھی ہے, اور بھی بہت سے ادارے کام کر رہے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے وہ جو صورتحال ان کی ہے سندھ حکومت کی, اب ظاہر سی بات ہے ایک دوسرے کا آپس میں اتفاق نہیں ہے. اور اتفاق ہو تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کے اندر ایسے معاملات ہی نہ ہو. دیکھیں سندھ حکومت کام اپنا کر رہی ہے اور کرتی ہے, مگر اس میں لوگوں کا بھی ہونا چاہیے کہ لوگ بھی سامنے آ کے کھڑے ہو اور سامنے آ کے کام کریں. الحمدللہ اس کے اندر اس وقت کراچی میں جتنی بھی NGOs ہے, میں نے کہا نا, چاہے عالمگیر ہو, چاہے چھیپا ہو, چاہے ایڈی ہو, مجھے ان کے نام لیتے ہوئے شرم نہیں آئے گی, کیونکہ ہمارا ادارہ کہتا ہے کام کرنے والوں کو سلام پیش کرو, اور ہم سلام کرتے. اور کبھی بھی برا وقت یا پریشانی آتی ہے تو سندھ حکومت نے ہمیں سب سے آگے رکھا اور ہمیں بلا کر کہا کہ اب آپ اس کام میں کس طریقے سے تعاون کریں گے اور ہمارا ساتھ دیں. ظاہر سی بات ہے ایک دوسرے کا ساتھی سے کام چلتا ہے, اور الحمدللہ مل جل کر یہ کام کرتے ہیں. اور اسی طرح کراچی شہر میں جب بھی کوئی آفت یا کوئی بھی تکلیف یا پریشانی آئی تو مل کر ہی ہم لوگوں نے کام کیا اور سب نے مل کر کام کیا. ہم صبح سے لے کے شام تک ایک ہی پروگرام بنا رہے ہوتے ہیں کہ آج ہم نے کون سا نیا کام کرنا ہے, آج کون سا ہم نے کرنا ہے جو عوام کو, لوگوں کو ریلیف ملے, لوگوں کی پریشانیاں دور ہو. دیکھیں سیلانی ویلفیئر لوگوں کے گھر بنا کے دے رہا ہے. آج آپ کو پتہ ہے کیا حال ہے, شہروں میں مکانات توڑے جا رہے ہیں, لوگ پریشان ہو رہے ہیں, الجھے ہوئے. اور یہ حکومت کو بھی چاہیے کہ ان لوگوں کے جن لوگوں کے مکان توڑے جا رہے ہیں یا جن کے ٹوٹ رہے ہیں مکان, ان کو کم از کم کچھ سپورٹنگ میں رکھے. وہ کہاں جائے, وہ تو بے آسرا ہو گئے بالکل. تو ہماری کوشش ہے ان کے ساتھ مل کر ہی ہم کچھ سلسلے ہم نے شروع کیے اور کر رہے ہیں, مزید انشاءاللہ مل جل کے کریں گے تو ہمارے تمام لوگوں کے مسائل حل ہوں گے. چھیپا فاؤنڈیشن الحمدللہ جو ہے فرسٹ آف آل سب سے بڑی ان کی جو ہے پریورٹی ہے ایمبولینس سروس, اور اس کے بعد چھیپا کچن, چھیپا دسترخوان, چھیپا سرد خانہ, چھیپا غسل کفن, چھیپا گریو یارڈ ہے جہاں پر لوارس میتوں کی تدفین کی جاتی ہے. اس کے علاوہ کوئٹہ, پشاور, لاہور, اسلام آباد, راولپنڈی, یہاں پر جو ایمبولینس سروس ہماری کام کر رہی ہے الحمدللہ. اب بھی انشاءاللہ جیسے ہی ادارے کے پاس وسائل آتے جائیں گے تو مختلف صوبوں میں جو ہے نا, مختلف شہروں میں اس ایمبولینس سروس کو, اس دسترخوان کو, اس جو سروسز کو جہاں تک عوام کو فائدہ پہنچے اس کو انشاءاللہ بڑھائیں گے. چھیپا راشن ہے جس میں چھیپا ماہانہ راشن اور چھیپا امداد ہے جس میں اس سلسلے کو مزید آگے بڑھائیں گے انشاءاللہ. چھیپا فاؤنڈیشن کی اس وقت جو ہے پورے شہر میں, کراچی کی صرف میں آپ کو بتا رہا ہوں, الحمدللہ 2000 جو لوگ ہیں ایٹ اے ٹائم 24 آور موجود رہتے ہیں, جس میں ریسکیو ڈرائیور مددگار ہیں, ریسکیو ٹیم ہے, اور اس کے علاوہ جو مختلف شعبہ جات میں ہمارے ورکرز ہیں جو آن بورڈ رہتے ہیں, آن ڈیوٹی رہتے ہیں. تو الحمدللہ یہ ہمارے رابطے میں بھی ہوتے ہیں. خدا نخواستہ کوئی بھی ایسی ٹریجڈی ہو جائے جس میں ہمیں پتہ ہو کہ فلاں جگہ پہ کوئی معاملہ ہو گیا ہے, کوئی انسیڈنس ہو گیا یا کوئی ایمرجنسی ہو گئی, تو ان کو ہم جو ہے موو کر مدد مل سکے. ناظرین یہاں وقت ہوا ایک بریک کا, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتا ہے. ناظرین شہر میں بڑھتے ہوئے مسائل اور ساتھ ساتھ بڑھتی ہوئی آبادی, اس تمام تر صورتحال میں حکومت اگر غیر سنجیدہ نظر آتی ہے, ساتھ فلاحی ادارے اپنے کاموں میں مگن نظر آتے ہیں, ساتھ ہی شہر کی جامعات اگر کوئی رول ادا کرنا چاہے جس سے معاشرے میں ان تمام مسائل میں بہتری آ سکتی ہے, تو وہ کیا ہوں گے, آئیے یہ بھی جان لیتے ہیں. ڈیجیٹل پلاننگ یا اربن پلاننگ جو ہے نا, یہ بڑی پوری دنیا میں اٹس ویری امپورٹنٹ ڈپارٹمنٹ, اور یہ اپنے جس طرح شہر گرو کرتے ہیں تو پلان ہوتے ہیں. ہمارے ایسی کوئی چیز نہیں کہ ہم پلان کریں, ہم بڑے ان پلان طریقے سے جا رہے ہیں. اچھا, ون آف دا تھنگس دیٹ آئی ہیڈ ان مائنڈ واز دس کہ یونیورسٹیوں کا رول جو ہے نا وہ بڑا لمیٹڈ ہو گیا ہے آج کل. اتنے خرچے ہو رہے ہیں, پیسے مل رہے ہیں ہمیں, لیکن ہم جو سوسائٹل ایشوز ہیں, پرابلمز ہیں, ان سے بہت دور ہیں. اس کا ایک ریزن یہ ہے کہ ہمارے جو PhDs آتے ہیں باہر سے,
वो बाहर के रिसर्च के ऊपर होते हैं, स्टार वॉर्स और सैटेलाइट्स और उस पर, तो वो एडजस्ट नहीं कर पाते यहाँ पे। बेसिकली आप वेस्ट को देखें, उनकी यूनिवर्सिटियाँ ग्रो ही ऐसी नहीं थी कि उन्होंने बाहर निकल के अपने सोसाइटी के शहरों के मसाइल को हल किया था। हमारे यहाँ कोई भी ऐसी यूनिवर्सिटी नहीं है जो ये चीज़ करती हो। मैं कभी कभी सोचता हूँ कि जब हम अपने यूनिवर्सिटी गेट से बाहर निकलते हैं तो एक बहुत बड़ी लेबोरेटरी नजर आती है मुझे, जैसे मसाइल है बेतहाशा। अगर हम अपने रिसोर्सेज को यूज करके यूनिवर्सिटीज इन मसाइल का हल तलाश करके वो गवर्नमेंट को दे कि भाई ये मसाइल हैं, ये इनका हल है, उनको एक रिपोर्ट बना के दे, दैट कैन ब्रिंग अ बिग चेंज। गवर्नमेंट को गाइड करने वाला कोई हो, और मैं समझ रहा हूँ यूनिवर्सिटी को ये रोल अब से प्ले करना पड़ेगा, वरना हम तो यही रहेंगे जैसे रहे। 70 साल हो गया अपन को, लेकिन हमारे शहर जो है ना वो काबू में नहीं आ रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं। मतलब न्यूमरस इश्यूज, एयर क्वालिटी को पकड़ लो, वाटर क्वालिटी को पकड़ लो, रैपिड डेवलपमेंट, नाले देखो आपके भरे हुए सीवरेज, ये सारे मसाइल कौन हल करेगा? गवर्नमेंट से बियॉन्ड है। इसकी सोल्यूशंस बड़ी क्रिएटिव होनी चाहिए, और ये क्रिएटिव सोल्यूशंस यूनिवर्सिटियों से मिलती हैं। मैं समझता हूँ कि देयर इज अ सोल्यूशन। Universities will have to change. Universities will have to play a role in focusing themselves on societal issues. That is my take on it, sir. सबसे ज्यादा फिलैंथ्रोपी पाकिस्तान में होती है। मतलब आप गरीब को कोई भूखा नहीं देखेंगे। आपने रमजान में देखा कितने लंगर लगते हैं, ये मैंने वेस्ट में नहीं देखा है। तो हमारे यहाँ इतना तो हमारे मजहब में ये कॉन्सेप्ट है जो कि यहाँ चलता है। फिर हम उस पर इतना बैंक करते हैं कि हम फिलहाल इदारों में बोलते हैं यार ये भी कर दो, यार ये भी कर दो, ये दिस इज हाउ इट्स हैपनिंग। वो अच्छी बात है, क्यों ना करें। मामला वेस्ट में भी होता है, देयर आर एजेंसीज हु वर्क, एनजीओज भी हैं वहाँ पे जो काम करती हैं। ये होना चाहिए, क्योंकि द होल सोसाइटी हैज टू टेक अ प्रॉब्लम। ये सिर्फ मसला गवर्नमेंट का नहीं है भाई, ये हम सबों का मसला है यार। इट इज मैं कहता हूँ कि इट इज पूरी सोसाइटी को मुतहरक होना चाहिए। If they have to resolve these issues, there should be pressure groups within the society who could identify the problems. यार और कुछ नहीं करो, यूनिवर्सिटियों को बोलोगे अपने बच्चे भेजो, एक छोटा सा कोई ले लो एरिया, हाँ, इसके सारे प्रॉब्लम देखो क्या, छोटा सा एक पॉकेट ले लो, ये सेम प्रॉब्लम हर जगह पे होंगे। और हम क्या कहते हैं कि हम बहुत बड़ा प्रोजेक्ट लेते हैं, पूरा कराची ले लेते हैं। छोड़ो यार, मैं कहता पहले एक छोटा सा एरिया पकड़ो, इसको मॉडल बनाओ, ठीक है। एक दफा वो सक्सेसफुल मॉडल बन गया, फिर इसको रेप्लिकेट करते जाओ। उसी को आप देखेंगे वही उसी के प्रॉब्लम्स हर जगह पे होंगे। तो हॉलीवुड रेप्लिकेट करते जाओ, आहिस्ता आहिस्ता पूरा शहर बन जाएगा। डबल 1 डबल 2 जैसे इदारे होने चाहिए और होने चाहिए। ईडी इज डूइंग अ ग्रेट जॉब, सेनानी इज डूइंग अ ग्रेट जॉब, चीफा इज डूइंग अ ग्रेट जॉब। तो ये सेल्फलेस लोग हैं जो कि हमारी खिदमत करते हैं कौम की। उनको कोई जरूरत नहीं गवर्नमेंट के, और उनके पास पैसे कहाँ से आते हैं? सोसाइटी देती है उनको पैसे। तो ये तो दिस इज अमेजिंग। इसे सेल्फ गवर्निंग साइकिल्स बन गई हैं हमारे यहाँ, जो कि वो चीजों में ठीक कर रहे हैं। और अभी देखिए ईदी कितना काम करता है, इवन आफ्टर ही इज गॉन, उसके बेटे हैं, कितना अच्छा काम उन्होंने ऑर्गेनाइज किया हुआ है। बात यह है कि बड़ी बदकिस्मती है हमारी कि सिंध हुकूमत को इस बात का कोई एहसास नहीं कि यहाँ पर भी कोई ऐसा अदारा बनाया जाए जैसे पंजाब में है, दीगर सूबों के अंदर है। हंगामी हालात हों, कोई आफत आ जाए, कोई तूफान आ जाए, कोई बिल्डिंग गिर जाए, कोई अदारा नहीं नजर आता। आपको वहां पर ईदी नजर आएगा और अल खिदमत नजर आएगा, छीपा नजर आएगा। लोग उनको तलाश करते हैं, टेलीफोन करते हैं, ये अदारे पहुंचते हैं। पंजाब में और दूसरे सूबों में इदारे हैं, लेकिन दुख और अफसोस की बात है कि सिंध और कराची जैसे शहर में जो इतना मतलब पूरे पाकिस्तान को चलाने वाला शहर है, इधर कोई इदारा नहीं है। और जब कोई आफत आती है तो बारिश की वजह से या कोई भी मसला हो जाता है, तो ये तमाम अपने आप तो खिदमत करते हैं। और फलाही इदारे जिस तरह अल खिदमत हो गया, ईदी सेंटर हो गया, छिपा की एम्बुलेंस हो गई, वो आते। लेकिन हुकूमत की तरफ से, सिंध हुकूमत और कराची सिटी की तरफ से कोई भी
ये सब बंदोबस्त नहीं होते कि उस मौके में पहुंच सके। पंजाब में है सब सहूलियत मिलते हैं, मगर कराची सूबे की जो बात करते हैं तो इसके ऊपर होना चाहिए, सोचना चाहिए, मगर ये सोचते नहीं है। मसला ये तो खाली कहते हैं भाई हम जो है ना सूबों की बात करते हैं, दूसरे दिगर की बात करते हैं, इस मौजू में कभी इन्होंने बात नहीं किया। वो पंजाब में है, हम समझते हैं तो बेहतर है, अच्छी बात है, अवाम को सहूलत मिलता है। कराची में भी, सिंध में भी सहूलत मिलना चाहिए। सिंध हुकूमत की तरफ से कोई इदारा नहीं है, फलाही इदारे यहाँ काम करते हैं, ईदी, छीपा, खिदमत, अमन फाउंडेशन, लेकिन सिंध गवर्नमेंट ने कभी कोशिश नहीं की 1122 जैसा इदारा बनाने की। यहाँ डिजास्टर में इस किस्म के इदारे की जरूरत है। जी हाँ, बिल्कुल होना चाहिए। अब यहाँ तो कोई है ही नहीं सरकारी, सारे प्राइवेट हैं, जैसे ईदी हो गया और जेडीसी हो गया, छीपा हो गया। हुकूमत यहाँ पे जिस तरह से पंजाब में है 1122, इसी तरह यहाँ कराची में भी होना चाहिए, आवाम की सहूलत तो। नाज़रीन, अवामी राय से आपको आगाह किया। इस रेस्क्यू के निजाम पर हुक्मरान जमात क्या मौकिफ रखती है, ये जानने की बारहा बहुत कोशिश की, लेकिन कोई नुमाइंदा बात करने को इस मौजू पर तैयार नहीं। यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। अब चलते हैं कुछ सियासी जमात के नुमाइंदगान की जानिब, वो इस तमाम तर सूरत हाल में क्या मौकिफ रखते हैं। अपने दौरे हुक्मरानी में उन्होंने ऐसे इदारे क्यों नहीं कायम किए, ये जानते हैं। 13 साल से मुसलसल पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और पहले भी, उससे पहले वो हुकूमतें करते रहे। MQM पीपल्स पार्टी के साथ तकरीबन हर हुकूमत में माजी में शरीक होती थी, आजकल PTI के साथ शरीक है। इसी तरह वो हर पार्टी के साथ हुकूमत में मौजूद रहे और इसी तरह PTI की हुकूमत है। मसला ये है कि कराची की ओनरशिप लेने के लिए ये लोग तैयार नहीं होते। जिस तरह आदमी अपने घर के लिए फिक्रमंद होता है, ये कोई भी पार्टी इसको अपनी पार्टी जो है अपना घर नहीं समझता। इसी तरह से आप ब्यूरोक्रेट्स को देख लीजिए, इसी तरह से आप एस्टेब्लिशमेंट को देख लीजिए। यहाँ पर सूरत हाल ये है कि हर कोई कराची से लेना तो चाहता है, कराची को देना कुछ नहीं चाहता। इसीलिए आप देखें नारे खूब लगते हैं 1100 अरब रुपए का पैकेज, आप नारे खूब लगते हैं कि हम इतने प्रोजेक्ट बना देंगे, 780 अरब रुपए जो है वो सिंध हुकूमत का हिस्सा होगा। वो भाई, ना आप पानी का मसला हल कर रहे हैं, ना आप बिजली का मसला हल कर रहे हैं, ना आप सीवरेज का मसला हल कर रहे हैं, और जान बचाने के लिए जो एम्बुलेंस चाहिए वो भी आज तक 73-74 साल में कराची को वो एम्बुलेंस भी सरकारी सतह पर नहीं मिल सकी। तो आप इससे अंदाजा कर सकते हैं कि क्या सूरत हाल है। एक प्राइवेट कंपनी की जो है वो एम्बुलेंस थी और उस एम्बुलेंस को सिंध हुकूमत ने अपनी एम्बुलेंस बना लिया और उसमें से जो अक्सरियत है वो उन्होंने इंटीरियर सिंध में शिफ्ट कर दी, जो वडेरों के खास किस्म के पेशेंट्स को जो है यहाँ पर लाने में इस्तेमाल होते हैं। कराची के लोगों के लिए क्या है? और फिर ये जो अमन सिंध रेस्क्यू या जो पहले अमन हुआ करता था, ये तो सिर्फ पेशेंट को अस्पताल तक पहुंचाने के लिए, ये किसी लाश को नहीं उठाते, ये किसी जख्मी को नहीं उठाते। तो आप बताएं कि अगर प्राइवेट सेक्टर मौजूद ना हो, NGOs मौजूद ना हो, फलाही तंजीमें मौजूद ना हो, तो हुकूमत ने तो सारी चीजें जो है वो अपनी बरीउज़िम्मा अपने आप को करार दे दिया। सिर्फ पैसा कमाने के लिए, टैक्स लगाने के लिए, लूटने के लिए, करप्शन करने के लिए ये लोग यहाँ पर मौजूद हैं। इसलिए कराची के लोगों को समझना चाहिए कि ये सारे लोग मिलकर, सियासी हो या गैर सियासी, मिलकर जो कराची का बेड़ा गर्क कर रहे हैं, इनसे कब जान छूटनी है। जब तक अवाम ये फैसला नहीं करेंगे, हमारे हालात ऐसे ही रहेंगे। हम अपना टैक्स अदा करते रहेंगे। हम 95% रेवेन्यू सिंध हुकूमत को जनरेट करके देते हैं। हम 67% रेवेन्यू विफाकी हुकूमत को देते हैं। विफाकी हुकूमत ने 900 अरब रुपए में से कराची के लिए सिर्फ 18 अरब रुपए रखे हैं। 4 गलियां बनाकर बगले बजा रहे हैं कि हम बहुत काम कर रहे हैं कराची में। K4 मंसूबा जो हमारी जिंदगी मौत का मसला है, उसके लिए विफाक ने बजट ही नहीं रखा। सूबाई हुकूमत का हाल ये है कि पिछले साल 233 अरब रुपए के तरक्याती बजट में से कराची के लिए सिर्फ 3 अरब रुपए थे। बल्दियाती एक्ट जो है वो जालिमाना बनाकर सिंध हुकूमत ने सब कुछ कब्जा कर लिया। अब वो लोग भी एहतजाज कर रहे हैं जो सब जुल्म के अंदर शरीक हैं। वो भी कहते हैं कि कराची को हुकूक मिलने चाहिए। भाई, आप तो जवाब दें, 35 साल में आपने कराची को कौन सा हक दिया है? आपने हर हुकूमत के साथ मिलकर लूटमार की और फिर आप सिंध हुकूमत के सारे जराइम में शरीक रहे, और आज आप भी जो है वो नारा लगाकर लोगों को कंफ्यूज कर रहे हैं। तो जमात इस्लामी तो बहुत स्ट्रेट अवे हक दो कराची को तहरीक चला रही है। क्लियर हमारा बिल्कुल वाज़ेह कि कराची को ऑन करो, और कराची को जमात इस्लामी ऑन करती है। जब हमें मौका मिला है हमने खिदमत की है। जब कोई काम नहीं कर रहा तो हमारी अलखिदमत काम कर रही है। खाले हम जमा करते हैं, हम जो है वो लोगों की खिदमत करते हैं। हम बारिश में हमारे रजाकार खड़े होते हैं। हम कोरोना आता है तो मैदान में मौजूद होते हैं। इन पार्टीज में से कौन आता है? सिंध हुकूमत की कौन सी NGO है सिंध हुकूमत की जो पीपल्स पार्टी ने बनाकर रखी हो, लोगों की खिदमत करती हो? MQM कहां थी जब बारिश में लोग डूब रहे थे? कहां थी ये PTI के जब लोगों बड़ा गरक हो रहा था, कोरोना में कोई पूछने वाला नहीं था?
تو الحمدللہ ہم آن کرتے ہیں. اس لیے ہم کراچی کے لوگوں سے یہ کہتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے اپنے نقطہ نظر کو تبدیل بھی کریں اور حق اور سچ کے ساتھ کھڑے ہوں, اور جس دن ووٹ کا موقع ہے تو ان سب لوگوں کا محاسبہ کریں. یہ شہر میگا سٹی ہے, 3 کروڑ سے زائد آبادی کا شہر ہے, پورے پاکستان کا یہ شہر, اور اس کا یہ حق بھی نہیں ہے کہ اس کے لوگ کل بھی 14 حادثات ہوئے ہیں کراچی کے اندر. 3 لوگ جو ہیں وہ 3 دن میں کرنٹ لگنے سے ہلاک ہوئے ہیں. کون پوچھنے والا ہے؟ ان کو اٹھانے والا کوئی نہیں ہوتا. اب تو ظاہر ہے کہ پہلے جو ایمبولینس سروس این جی اوز کی سطح پر تھی, اس پہ بھی کچھ لوگوں نے اپنی اجارہ داری قائم کر لی تھی, جس کے نتیجے میں ان کو کٹوسائز کرنا پڑا. جو لا انفورسنگ ایجنسیز تھیں, انہوں نے اس پر دیکھا کہ یہ جو این جی او سیکٹر کے اندر ایمبولینس تھیں وہ بھی اسلحے کی ترسیل کا کام کر رہی تھیں, اس لیے اس کو کٹوسائز کرنا پڑا. تو اس لیے بجائے اس کے کہ ہم چند این جی اوز کے اوپر انحصار کریں, این جی اوز تو کام کرتی ہیں, لوگ تو ان کے ساتھ تعاون کرتے ہیں, حکومت کہاں ہے جس کا پرائمری جس کی ذمہ داری ہے. تو یہ جو بات ہے سندھ حکومت کی جو ریسکیو سروس ہے, یہ فراڈ ہے, یہ جعل سازی ہے, یہ دھوکہ دینا ہے. ہمیں ایک پراپر ایمبولینس سروس کی ضرورت ہے. احمد اللہ خان صاحب جب میں میئر بنے تھے نا, تو ایسی ہی صورتحال تھی جو آج کراچی کی صورت ہے. یہی کچرے کے ڈھیر تھے, یہی ٹوٹی سڑکیں تھیں, یہی سیوریج کا پانی تھا, اور پانی کا کوئی ایسا آگے کا منصوبہ نہیں تھا. K3 منصوبہ انہوں نے بنایا, ٹھیک ہے, K4 کے لیے کام شروع کر دیا. ان کے جانے کے بعد جب دوسرے میئر آئے مصطفیٰ کمال صاحب, اور آج تک 16 سال میں 1 قطرہ پانی کا اضافہ ان سب لوگوں نے مل کر نہیں کیا. 32 کالج انہوں نے بنایا, اس کے بعد کالج نہیں بن سکے. انہوں نے تو ماڈل پارکس بنائے, کچرا کنڈیوں کو پارکس میں تبدیل کیا, بہت کچھ کیا انہوں نے اس شہر کے لیے. بعد میں چانے کٹنگ ہوتی رہی. ان کے ڈومین میں نہیں تھا یہ, ظاہر ان کے اختیار میں بھی نہیں تھا, ان کے ڈومین میں نہیں تھا. بہت ساری چیزیں وہ ایسی کر رہے تھے جو ان کے اختیار اور پاور میں نہیں تھی. اس کے باوجود وہ لوگوں کی مدد سے, ان کو اگر یہ موقع ملتا ہے, یا جماعت اسلامی کو اگر یہ شہر ملے گا, تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ہم ہر پہلو سے اس شہر کو ڈیولپ کرنے کے لیے کام کریں گے. ہم وہ کام بھی کریں گے جو ہمارے اختیار میں نہیں ہوگا, تو کروائیں گے, اور اپنے دباؤ کے ذریعے سے حکمرانوں سے کروائیں گے اس کام کو انشاءاللہ. شہر میں کوئی دیے, اگر اول تو کیمرہ نہیں ہوتا, اور اگر کیمرہ CCTV اس کا ہوتا بھی ہے تو آپ شکل نہیں پہچان سکتے. تو دنیا میں اتنا ایڈوانس ہو گیا ہے یہ سب, اور اتنی ٹیکنالوجی, جتنے پیسے آپ رکھتے ہیں اس میں تو اتنی ایڈوانسمنٹ ہو سکتی ہے. ٹرانسپورٹ کہاں ہے وہ جو ہر 2 مہینے بعد 500 بسیں آ رہی ہوتی ہیں ہمارے پاس, کبھی 5000 بسوں کا اعلان کرتے ہیں, کبھی 500 بسوں کا اعلان کرتے ہیں, وہ آج تک تو آئی نہیں. جو وفاق کا گرین لائن منصوبہ ہے وہ بھی نہیں بن رہا. تو یہ سیف سٹی وغیرہ کے نام سے اصل میں یہ انٹرنیشنل ڈونر سے, ورلڈ بینک سے پیسے جمع کرنے کے لیے بہت سارے پروجیکٹ کیے جاتے ہیں. اور خود ورلڈ بینک اب پریشان ہے کہ بھائی جب ڈیلیوری نہیں ہوتی ہے تو ہم یہ پیسے جو دیے جا رہے ہیں وہ کہاں جا رہے ہیں. تو یہ تو اب تو عالمی اداروں کے اندر یہ بہت سیریس سوال ہے کراچی کے لیے. چاہے آپ ٹرانسفارمیشن کمیٹی بنا دیں یا ٹرانسفارمیشن پلان بنا دیں, سب کے لیے ایک بہت سیریس سوال ہے کہ کراچی میں جو پیسہ آتا ہے کراچی کے لیے, وہ کراچی پہ لگ کیوں نہیں رہا, اور وہ مزید پیسہ دیں کہ نہ دیں بہت سارے لوگ کے جو پیسہ دینا چاہتے ہیں کراچی کی ڈیولپمنٹ کے لیے. تو یہ بہت سیریس سوال ہے, اور یہ اسی وقت حل ہوگا جب بلدیاتی الیکشن ہوں گے. ورنہ یہ سیف سٹی کا پروجیکٹ ہو یا درخت لگانے کا پروجیکٹ ہو, یہ سب کرپشن کی نظر ہوتے چلے جائیں. دنیا کے اندر سبسیڈائز ہوتا ہے یہ فیز کا نظام, ٹرانسپورٹیشن کا نظام. پوری دنیا میں آج بھی جس کی مثالیں دیتے ہیں نا, یہ امریکہ کی اور لندن کی اور واشنگٹن, ان تمام چیزوں کی, ان سب جگہوں پر گورنمنٹ اون سسٹم ہوتے ہیں یہ ٹرانسپورٹیشن کے. ہم نے کیا قصور کیا ہے کہ ٹیکس تو آپ ہم سے پورا لیں, ہماری گنتی آدھی کر دیں, ہمیں آپ ریلوے نہ دیں, ہمیں سب ویز نہ دیں, ہمیں ماس ٹرانزٹ نہ دیں, ہمیں بسیں نہ دیں. تو یہ تو سب سے سوال ہوگا, اس لیے کہ اب سب آگے بڑھ کر جو ہے وہ کراچی ٹرانسفارمیشن پلان کے اندر شامل ہوتے ہیں, تو جواب بھی سب کو دینا پڑے گا. جیسا کہ ہمارے وزیر کہتے ہیں کہ ملک میں 2 قانون ہیں, تو میں تو اس کا یہ مطلب سمجھا ہوں کہ کراچی کے لیے الگ قانون ہے, اور شاید باقی ملک اور پنجاب کے لیے الگ قانون ہے. پنجاب میں آپ کو لاہور میں اور اسلام آباد اور باقی شہروں میں بھی پبلک ٹرانسپورٹ کا ایک نظام نظر آئے گا. کراچی میں پبلک ٹرانسپورٹ کا کوئی نظام نہیں ہے. دنیا کا 6واں 7واں بڑا شہر ہے, اور اگر 20 بڑے شہروں میں اگر لیں تو پوری دنیا کے 20 بڑے شہروں میں پبلک ٹرانسپورٹ کا نظام ہے. اگر نہیں ہے تو کراچی میں نہیں ہے. لیکن پاکستان کے چھوٹے شہروں میں, کراچی سے لاہور میں ہے, اسلام آباد میں ہے, اور شہروں میں ہے, ایون KPK میں ہے, کافی شہروں میں. اب اس کا مطلب اسی طرح ریسکیو کا بھی کوئی نظام نہیں ہے, سندھ میں نہیں ہے. اور کراچی جیسے بڑے شہر میں جہاں جو پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ سیل ہے اس کی کارکردگی دیکھیں تو وہ بھی 0/0 ہے. نہ کوئی آپ کے پاس اللہ نہ کرے قدرتی آفت آئے, اور یہاں جس طرح بے ہنگم عمارتیں بنی ہیں, جس طرح ناجائز
جس طرح قبضے ہوئے اور ناجائز تعمیرات ہوئی ہیں، جس طرح پورشنز بنتے ہیں، اور جو سندھ بلڈنگ کنٹرول جو اتھارٹی ہے اس کے جو رشوتوں کا جو ریٹ ہے 7ویں آسمان سے بھی اوپر چلا گیا ہے، تو اس میں جس طرح کی جو کچھ یہ جو تعمیرات بھی ہو رہی، اللہ نہ کرے اس شہر میں کوئی زلزلہ آیا، کوئی ایسا ڈیزاسٹر آیا تو کیا ہوگا؟ گزشتہ 30 سالوں میں ان چیز دیکھیں نا، سیاسی جماعتوں یا ایم کیو ایم پر تو سارا ملبہ ڈالا گیا، ایم کیو ایم کی بھی اس میں غلطیاں ہیں، میں اس سے انکار نہیں کر رہا ہوں، لیکن سارا ملبہ اس پہ ڈالا گیا، جبکہ کثیر الاداریاتی یہ شہر ہے۔ تو اب کیا ہے کہ جو نوکریاں یا روزگار ہے وہ بھی چونکہ صوبائی اختیارات ہیں، یعنی کوئی مؤثر اور باوسیلہ اور با اختیار بلدیاتی نظام نہیں ہے، تو اس کی وجہ سے بلدیاتی اداروں نے بھی کوئی ریسکیو کا نظام بنانے، 911 ہو یا کوئی اور ریسکیو ایمبولینس کا نظام، کوئی ایسا نظام قائم ہی نہیں ہوا ہے۔ تو یہ بہت بڑی بدقسمتی ہے کہ جو شہر پورے ملک کی معیشت کو ریسکیو کرتا ہے، اس شہر میں ریسکیو کا کوئی نظام نہیں، اس کی ریسکیو کوئی نہیں ہے، نہ ٹراما سینٹر ہے، نہ بڑی تعداد میں خیمے ہیں، اگر ضرورت پڑے لوگوں کی منتقلی کی، شفٹ کیمپس بنانے پڑے، عارضی طور پر لوگوں کو منتقل کرنا پڑا، کوئی سیلاب اس طرح کا آ جائے، کوئی سمندری طوفان آ جائے۔ کراچی میں بدقسمتی سے نہیں ہے، ہم اپنے وقت میں جب ہمیں موقع ملتا تھا ان ساری باتوں پہ توجہ دیتے تھے۔ اب ٹھیک ہے، سپریم کورٹ نے بھی جو اقدام کیا ہے وہ جوڈیشل ایکٹیویزم میں آتا ہے، جس کا ہر شہری خیر مقدم کرتا ہے کہ نیت اور ارادہ برا نہیں ہے، لیکن یہ گزشتہ 13 سالوں میں خاص طور پہ جو بگاڑ ہوا اس کو اگر اس طرح صحیح کریں گے کہ لاکھوں لوگ متاثر ہو جائیں گے، در بدر ہو جائیں گے، بے گھر ہو جائیں گے، تو ایک انسانی المیہ جنم لے گا، لوگ سڑکوں پر آ جائیں گے، اور پھر قانون نافذ کرنے والوں نے ان کو روکا اور ان پر شیلنگ کی یا فائرنگ ہوئی تو بہت بڑی خونریزی ہو جائے گی، تو یہ بد امنی ہوگی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ کراچی میں بہت سارے باورچی ایک دیگ پر لگے ہوئے ہیں، ٹو مینی کوکس اسپوائل دا براth، اور کہتے ہیں کہ ریسپانسبلٹی ڈیوائڈ آف اتھارٹی از ناٹ فار این افیکٹو گورنمنٹ، کہ ذمہ داری اور فرائض تو ہوتے ہیں میئر پر بھی، بلدیاتی اداروں پر بھی، لیکن ان کے پاس اختیارات نہیں۔ تو میرے خیال میں نے اسی چیز پر کہ یہ ریسکیو کا، ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا، پھر ٹراما سینٹر آپ کے پاس ایسے نہیں ہے، جو بنا ہے سول ہاسپٹل کے ساتھ، ٹھیک ہے وہ کسی حد تک ضرورت کو پورا کرتا ہے، لیکن اس کی وہ کیپیسٹی، اس میں جس طرح کا نظام اور سہولتیں ہونی چاہیے وہ نہیں ہے۔ پھر ہم نے ایک بنایا کہ عباسی میں وہ ایک عام آرتھوپیڈک وارڈ بن گیا، ہڈیاں جوڑنے کا اور پلاسٹر لگانے کا، اور تھوڑے بہت آپریشن ہو جاتے ہیں، لیکن نیورو سرجری اور ہر طرح کی سرجری، تو یہ ہمارے یہاں ریسکیو کا، ڈیزاسٹر مینجمنٹ اور ٹراما کی صورت میں ہمارے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہے۔ اللہ نہ کرے شہر میں کوئی انسانوں کی بنائی ہوئی آفت آئی، یعنی کوئی دہشت گردی ہو گئی بڑی، اور یا یہ قدرتی کوئی آفت آئی، تو پھر اللہ ہی حافظ ہے شہر کا۔ میں مطلب ہے کہ وہ سوچ کے میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اللہ رحم کرے، اب عقل دے۔ کثیر الجماعتی، کثیر الشعبہ جاتی ایک حل ہو سکتا ہے کہ اگر یہ 1100 ارب مل رہے ہیں 3 سال میں، اور 1600 ارب 4 سال میں ملے، اور اس بار چلے بجٹ میں رکھ دیے گئے لیکن یہ واقعی میں ملے، تو پھر خرچ کون کرے گا؟ کیونکہ یہاں 100 روپیہ ملتا ہے کراچی کو، یعنی 40 ارب ملتے ہیں، تو اس میں سے میرے خیال میں 30 ارب تو کرپشن کی نظر ہو جاتے ہیں، تو پھر 400 ارب ملنے چاہیے اور 400 ارب لگنے چاہیے۔ تو ہر سیاسی جماعت میں کچھ کریڈیبل، معتبر اور قابل قبول لوگ ہیں، اگر ان کا صنعت کار، تاجر اور بلڈروں اور اربن پلانر اور جوڈیشری کے لوگوں کا اگر ایک کمیشن قانون سازی ہو، کراچی اربن ڈیولپمنٹ کمیشن، میں نے یہ پروپوزل اسلام آباد بھی بھیجا اور پنڈی بھی، پنڈی سے مجھے رسپانس آیا، اسلام آباد سے نہیں آیا۔ مشرف صاحب کے زمانے میں ہمیں بلدیاتی اختیارات بھی ملے اور وسائل بھی 300 ارب 5 سال میں، جو کہ 60 ارب سالانہ ہے، تو پھر ممکن تھا کہ یہ سٹی وارڈن کا ایک ڈپارٹمنٹ بنایا گیا جس کا فیوچر دراصل میں سمجھتا ہوں کہ کمیونٹی پولیس تھا، اور دنیا میں بدامنی، تشدد، دہشت گردی اور جرائم کو روکنے کے لیے کمیونٹی پولیس کا ہونا یہ پوری دنیا کے بڑے شہروں میں، کراچی میں نہیں ہونا چاہیے، اور ریسکیو کے نظام میں کمیونٹی پولیس اور سٹی وارڈن ایک لازمی جزو ہے۔ تو یہ ریسکیو کے نظام کی تیاری تھی، اور لیکن چونکہ پھر کمیونٹی پولیس کو اختیارات نہیں تھے، سٹی وارڈن کو اختیارات نہیں تھے، صوبائی حکومت نے بھی جو ہے وہ
محاذ بنا لیا اس کے خلاف. وفاقی حکومت نے بھی پھر پذیرائی نہیں کی اور مشرف صاحب کے بعد وہ نظام چلا ہی نہیں. اور پھر جو ٹریفک پولیس جو مختلف چوکی پہ کھڑی ہوتی ہے چورنگی پہ, وہاں پر یہ تو ان پہ بھی فائرنگ ہوئی اور دونوں کو نشانہ بھی بنایا گیا. تو مطلب سازش کر کے ڈسکریج کیا گیا اس نظام کو. کمیونٹی پولیس علاقوں سے تشدد کے, جرائم کے, بدامنی کے رجحان کو لے کے آپ کے اداروں کو دیتی ہے اور آپ کے اداروں کو تجزیہ کر کے آگے اس کا سدباب کرنے میں آسانی ہوتی ہے. کمیونٹی پولیس کی اہمیت ہے, ریسکیو کے نظام کی اہمیت ہے اور اس کو جو ہے وہ ہمیں اپنے پیروں پہ کھڑا کرنے کی ضرورت ہے. تو سٹی وارڈن سے ریسکیو کے نظام کا اچھا آغاز ہو سکتا ہے اور یہ حکومت سندھ کا فرض ہے. لیکن حکومت سندھ کراچی کو اپنی کالونی بنا رہی ہے, اس پہ قبضہ کیا ہوا ہے, اس کے سارے وسائل پہ, اس کے فنڈز پر ٹیکس سارا 90% کراچی دیتا ہے اور اگر ایک شارع فیصل بنا دی تو احسان جتاتے ہیں. یعنی اتنی احسان فراموشی ہے سندھ کے وڈیروں کی یا وفاق کے سرمایہ داروں کی کہ کراچی پورے ملک کو بھی چلا رہا ہے اور سندھ کو بھی چلا رہا ہے, لیکن وہ احسان ماننے کی بجائے اگر چھوٹا سا کام کر دیا تو پھر اس کا احسان جتائیں گے. تو کم از کم سٹی وارڈن کے محکمے کو دوبارہ سے فعال کرنے کی ضرورت ہے. جی تو ناظرین, آج کے پروگرام میں ریسکیو کا نظام کراچی کے لیے کتنی اہمیت کا حامل ہے, اس حوالے سے عوامی رائے اور سیاسی جماعت کے نمائندگان کی رائے آپ کے سامنے رکھی. لیکن حکمران جماعت پیپلز پارٹی کی جانب سے کوئی بھی وزیر مشیر اس ٹاپک پر بات کرنے کو راضی نہ ہوا. عوام کا کہنا ہے کہ 1122 جیسا ایک نظام کراچی میں بھی نظر آنا چاہیے. شہر کو لگتا ایسا ہی ہے کہ جیسے فلاحی اداروں کے مرہون منت چھوڑ دیا گیا ہو. عوام چاہتے ہیں کہ ایک مؤثر نظام کسی بھی آفت سے نپٹنے کے لیے انتظامیہ کی جانب سے فعال ہر صورت ہونا چاہیے. آج کے پروگرام میں فی الحال اتنا ہی. احسن عباسی, آج پاکستان کی آواز.